بسم اللہ الرحمن الرحیم، خبر شامل کرتے ہیں جلال پور جٹا سے، جہاں پر آستانہ عالیہ سچیار پاک پر سالانہ حتم پاک کا اہتمام ہوا، جس کی صدارت سجادہ نشین آستانہ عالیہ سچیار پاک صاحبزادہ امین اختر گدی نشین زیر صدارت چیف آفیسر کلر سیدہ صاحبزادہ عمران اختر منعقد ہوا، جس میں عقیدت مندوں اور صاحبزادگان نے نمایاں شرکت کرنے والوں میں صاحبزادہ محبوب، صاحبزادہ شہباز، صاحبزادہ میاں جوید سرور، صاحبزادہ میاں پرویز، صاحبزادہ مبین، صاحبزادہ سونی پیر، صاحبزادہ طاہر امین، صاحبزادہ دلدار اختر کے علاوہ پٹھار سے آئے ہوئے سینکڑوں عقیدت مندوں اور مریدین نے بھرپور شرکت کی اور دعائے خیر میں شمولیت کی۔